الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل الفرقان ليحق الحق ويبطل الباطل وليحيى من حي عن بينه ويهلك من هلك عن بينه الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى أزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور وقال تعالى وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وإذا التبست عليكم الأمور تقطع الليل المظلم فعليكم بالقرآن فإنه ماحل مصدق وشافع مشفع من جعله أمامه ساقه إلى الجنة ومن جعله خلفه ساقه إلى النار أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم الله أكبر میرے بھائیو اور دوستو اللہ تعالیٰ روزانہ نماز کی ہر رکعت میں مرد عورت سے عالم جاہل سے نیک غافل پڑھا ہوا ان پڑھا اللہ تعالیٰ روزانہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہر ہر بندے بندی سے ایک اعتراف کرواتا ہے کہ تم یہ مانو کہ مجھے زندگی گزارنے کا طریقہ نہیں آتا تم یہ مانو کہ میں جاہل ہوں تم یہ مانو کہ مجھے کچھ نہیں آتا جب تک یہ تسلیم نہ ہو کہ مجھے کچھ نہیں آتا کون سیکھنے کا ارادہ کرتا ہے جب پہلے ہی ذہن میں یہ سمایا ہوا ہو کہ مجھے تو سب پتا ہے حالانکہ کسی زمانے میں کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے سب پتا ہے وہ صرف اللہ ہے جسے سب پتا ہے کہ یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جو پیدا نہ ہوا ہو یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس سے پہلے کوئی نہ ہو یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس کے بعد کوئی نہ ہو یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس کے اوپر کوئی نہ ہو یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس سے چھپا ہوا کوئی نہ ہو تو وہ صرف ایک اکیلا اللہ ہے اور اللہ اس کو یوں بیان کرتا ہے سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم ڈیفنس والے میری تسبیح پڑھیں نہ پڑھیں
کل کائنات تیرے اللہ کی تسبیح پڑھتی ہے کہ وہ عزت و حکمت والا ہے. کیسی عزت ہے, کیسی حکمت ہے, لہو ملک السماوات والارض, زمین آسمان کا اکیلا بادشاہ ہے, اتنی عزت والا ہے. کیسی حکمت ہے کہ اتنے بڑے نظام کو چلاتے ہوئے نہ تھکتا ہے نہ اونگتا ہے اور نہ کوئی غلط فیصلہ کرتا ہے. کام زیادہ بڑھ گیا اور کوے کے انڈے سے کتا نکل آیا اور اللہ سوری کرنے لگا, بھائی میرے بندو معاف کرنا, ذرا ٹینشن بڑھ گئی تھی, کام زیادہ ہو گیا تو پتہ نہیں چلا, تو وہ کنویں کوے کے انڈے سے کبوتر نکل آیا, کتا. ایسے میں مثال دے رہا ہوں. تو میرا رب بھول سے پاک ہے, غفلت سے پاک ہے. کتنا اندھیرا چھایا ہوا ہے, لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, کا ایک ذرے کے برابر کوئی شے تیرے رب کی آنکھوں سے چھپی ہوئی نہیں ہے. مجھے تو پیچھے بیٹھے ہوئے نظر نہیں آ رہا. اور میرا رب کہتا ہے لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, کیسی حکمتوں والا ہوں, کیسی عزت والا ہوں, اتنا بڑا ملک میری ملک ہے اور مجھے ساری مخلوق کا پتہ ہے. تم تو اپنے بندے نہیں گن سکتے, تیرے رب نے تو چیونٹیوں کو بھی گن رکھا ہے. تم تو اپنی چیزوں کا وزن نہیں کر سکتے, تیرے رب نے پہاڑوں کو تول کے رکھا ہے, سمندروں کے پانی کو تول کے رکھا ہے, اور دریاؤں کی موجوں کو ناپ کے رکھا ہے, اور بارش میں اترنے والے قطروں کو ناپ کے تول کے گن کے رکھا ہے, اور پوری دنیا میں ہر وقت کہیں نہ کہیں بارش ہو رہی ہے, ہو رہی, 24 گھنٹے, 12 مہینے, پورا سال, 365 دن میں ایک دن ایسا نہیں جبکہ اس کائنات میں بارش نہ ہو رہی ہو. اور تیرا رب کہتا ہے یعلم عدد قطر الامطار, تیرے رب کو بارش کے قطروں کی تعداد کا بھی پتہ ہے. لہو ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر, زمین آسمان کا بادشاہ ہے, زندگی موت کا مالک ہے, ہر چیز پر قادر ہے. هو الاول, میں ہوں اول جسے کسی نے پیدا نہیں کیا, میں اپنی ذات میں لا محدود, میں اپنی ذات میں ابتدا سے پاک, انتہا سے پاک, باقی سب کو میں نے بنایا, باقی سب کی ابتدا بھی ہے انتہا بھی ہے, کہیں سے شروع ہے کہیں پہ ختم ہے, کہیں سے کہانی شروع ہوتی ہے کہیں سے دی اینڈ ہے. ایک اللہ, ایک اللہ, ایک اللہ, جس کی نہ ابتدا ہے, هو الاول, کوئی ابتدا نہیں, والآخر, کوئی انتہا نہیں, والظاہر, کوئی اس سے بلند نہیں, والباطن, کوئی اس سے چھپا نہیں. تو جو چار صفتوں کا مالک ہو کہ اول بھی ہو, آخر بھی ہو, ظاہر بھی ہو, باطن بھی ہو, اب وہ یہ دعویٰ کرے کہ مجھے سب پتہ ہے تو خوبصورت لگتا ہے, سونا لگتا. میرے جیسا بے وقوف کہے میں نے بہت پڑھا ہے, مجھے سارا پتہ ہے, یہ دنیا کا بے وقوف ترین انسان ہے جو کہے ہمیں سب پتہ ہے. تو جب اللہ نے کہا هو الاول والآخر والظاہر والباطن, تو پھر کہا وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, میں پھر وہ اللہ ہوں جسے ہر شے کا پتہ ہے, کوئی شے چھپی ہوئی نہیں ہے. اللہ تعالی ہم سے ایک اعتراف کرواتا ہے کہ یہ مانو کہ میں کچھ نہیں جانتا, مجھے بتا مجھے کیا کرنا ہے. یہ نماز کی ہر رکعت میں آپ کا ذہن اس طرف نہیں جا رہا ہوگا کہ کون سی آیت ہے اور کون سی بات ہے جو اللہ اعتراف کروا رہا ہے کہ کہو مجھے نہیں آتا, مجھے نہیں آتا, صرف تیرے اللہ کو پتا ہے, لہذا اللہ سے کہو مجھے راہ دکھائے. ہر رکعت میں پھر تھوڑی چند آیات اور ملا لوں تاکہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ قرآن سے بھی واضح ہو جائے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں www.dasquran.com واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا,
اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا تم کچھ نہیں جانتے تھے جاہل. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ کان ظلوما جہولا, یہ پرلے درجے کا ظالم بھی ہے جاہل بھی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وکان الانسان عجولا, یہ پرلے درجے کا جلد باز ہے. اور فرماتے ہیں وکان الانسان کفورا, یہ اعلیٰ درجے کا ناشکرا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وکان الانسان قطورا, بہت بڑا بخیل ہے, چھوٹا موٹا نہیں وہ بہت بڑا بخیل ہے, گن گن کے بڑا خوش ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وکان الانسان اکثر شیئن جدلا, بہت زیادہ لڑنے جھگڑنے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کفور مبین, کھلم کھلا نا شکرا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعوس قنوت, میں ذرا سا ٹیکا لگا دوں ہلکا سا جھٹکا دے دوں تو سب سے زیادہ نا امید بھی ہوتا ہے اور میرے گلے بھی کرتا ہے, اور تھوڑا سا دروازہ کھول دوں چار پیسے پکڑا دوں تو ایک دن ایک دم فرح فخور, تکبر میں بھی آتا ہے اپنی اوقات بھی بھول جاتا ہے. یہ قرآن کا ایکس رے, قرآن کا ایکس رے. اب آؤ جو میں کہہ رہا ہوں, اللہ روزانہ ہم سے کہتا ہے میرا زبان حال ہے, یہ اس آیت کے اندر یہ سب کچھ موجود ہے, اس طرف ذہن نہیں جاتا. میرا بندہ میرا رب ہم سے روزانہ نماز میں کہتا ہے کہ تم کہو مجھے نہیں پتا کہاں جانا ہے, کیا منزل ہے اور کیسے پہنچنا ہے, کیا راستہ ہے, لہذا یا اللہ اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم, یا اللہ مجھے نہیں پتا راستہ کیا ہے, مجھے چلا بتا نہیں, چلا اور چلا نہیں ہاتھ پکڑ کے پہنچا. قرآن میں یہ دو طرح ہے, اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے بارے میں فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اے میرے حبیب آپ بھی سیدھے راستے کی رہنمائی فرماتے ہیں. وہ لفظ ہے الہ, اور اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں ہم سے کہہ رہا ہے کہو اہدنا الصراط المستقیم. الہ کے بغیر, الہ کے ساتھ اور الہ کے بغیر کیا فرق ہے؟ ایک نوجوان آ رہا ہے کہ جی میں نے عقیل ڈیڈی صاحب کے گھر جانا ہے, آج وہاں بیان ہے, کوئی مجھے راستہ بتا دو. تو کہے گا یہ کون سا خیابان ہے, وہ کہے گا حافظ خیابان ہے اور فلاں روڈ ہے اور فلاں مکان ہے اور ادھر ایک سگنل ہے, آگے آپ کو رش ملے گا گاڑیوں کا, تو سمجھنا کہ وہ بیان ہے. یہ ہے الہ, جی مجھے ذرا بتائیے, تو آپ کو یوں بتاتا ہے یوں جائیں یوں جائیں یوں جائیں یوں جائیں. اس کو کہتے ہیں اہدنا الہ صراط مستقیم, الہ کہ وہ صرف آپ کو بتا دیتا ہے کہ جی آپ ادھر چلے جائیں ادھر چلے جائیں. تو میں قربان جاؤں, میرا رب کہتا ہے نہیں نہیں یہ نہ مجھ سے مانگو, اگر میں نے تمہیں یوں یوں کر کے بتایا تو تم ویسے ہی بھٹکے ہوئے ہو اور ہی بھٹک جاؤ گے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یوں مانگو یا اللہ. اس کی دوسری مثال, چونکہ زندگی سفروں میں گزری تو کئی دفعہ تو کسی نے بتایا تو پتہ چل جاتا تھا دوسرے ملکوں میں کہ یوں جائیں یوں جائیں, کبھی ایسا ہوتا تھا نہیں پتہ چلتا تو ہم اس کی محنت کرتے آپ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں ہمیں ذرا وہاں تک پہنچا دیں, تو کوئی رحم دل بیٹھ جاتا تھا اور ہمیں وہ جا کے وہاں تک پہنچا دیتا تھا, کبھی کبھی کوئی معذرت بھی کر دیتا تھا. تو اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الى صراط مستقیم کا فرق بتا رہا ہوں. الى کا مطلب میں نے بتا دیا کہ صرف میں آپ کو راستہ بتا دوں, آپ مجھے راستہ بتا دیں. جب آپ مجھے راستہ بتا دیں میں کہتا ہوں بھائی صاحب مہربانی کرو مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ یہ کدھر کا آپ پتہ بتا رہے ہوں, آپ ایسا مہربانی کرو آپ میری گاڑی میں بیٹھ جاؤ اور مجھے وہاں تک پہنچا دو. وہ کہتا ہے اچھا جی ٹھیک ہے آپ کہ میں ساتھ بیٹھتا ہوں. وہ اب گاڑی میں بیٹھتا ہے اور چلاتے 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 یہاں دروازے تک اتارتا ہے. میں کہتا ہوں عقیل صاحب کون ہے, تو وہ کہتا ہے جو سب سے موٹا ہوگا وہ عقیل صاحب ہوگا. ایسے ہی ایک